السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی، تمام دوستوں کو بہت بہت ہماری طرف سے عید مبارک. امید ہے کہ ماشاءاللہ سب بھائی عید انجوائے کر رہے ہوں گے. آج کا بھی لوگ انشاءاللہ عید کے حوالے سے ہے، مسجد میں تمام میں عید کی رونقیں انشاءاللہ آپ کو دکھائی جائیں گی. ہمارے ساتھ بنے رہیں انشاءاللہ، جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں. یہ دن جو ہے کہ دیکھیں جی، چوئی صاحب ماشاءاللہ تیار ہو گئے. اے تکو جی جناب رایا صاحب، عیدی نے سوٹ استری کرتے ہوئے ابھی ماشاءاللہ روم میں تیاریاں چل رہی ہیں. ادھر جناب عید کے لیے اسپیشل گوشت، اس میں جناب ٹماٹر پیاز مسالے ڈال کے ایک ہی ساتھ رکھ دیے. رائے صاحب بالکل عید کے لیے ریڈی ہیں، زبردست. چوئی صاحب کی تیاری ہو گئی. میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک. عید مبارک. السلام علیکم جی. باسی صاحب نے ویور کی ساری طرف تیری خوشیاں. عید مبارک. عید مبارک. لو جی چوئی صاحب ماشاء اللہ جا رہے ہیں، رائے صاحب بھی جا رہے ہیں، جا رہے ہیں عید پڑھنے. ہاں ماشاء اللہ. آپ ویو چیک کریں مسجد کا صبح صبح، ماشاء اللہ صبح صبح کیا بات ہے. عید الفطر والے دن ہر طرف خاموشی سکون ماحول، یہی مسجد کی خوبصورتی ہے ماشاء اللہ. مسجد چیک کریں آپ، اپنا یہ دیکھیں آپ روڈ کا ویو، ماشاء اللہ زبردست. وسبحان الله محمدا واصيلا، لا اله الا الله.
لو جی الحمدللہ عید ہو گئی بھائی صاحب بھی پڑھ کے آ گئے بھائی صاحب ہاں عید پڑھ کے آ گئے ہاں